मसीह यीशु के बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं टोरंटो से पादरी उमैर चौहान आप सबकी खिदमत में हाजिर। तमाम सामाइन को जिस वक्त खुदा का पाक कलाम सुन रहे हैं, मेरी तरफ से और मेरे घराने की तरफ से सब पर सलामती पहुँचे। आज खुदा के पाक कलाम में से मैं एक आयत आपके सामने पहले पढ़ूँगा। वो है पैदाइश की किताब और उसका पहला बाब और उसकी 22वीं आयत। उसमें लिखा है, और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया, खुदा की सूरत पर उसको पैदा किया, नर और नारी उनको पैदा किया। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सबको बरकत मिले। आज जो आयत आपके सामने पढ़ी गई, इसमें आदम जो इस दुनिया में पैदा हुआ उसके बारे में बात की गई है कि इंसान को खुदा ने मेल और फीमेल मर्द और औरत पैदा किया। और यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि खुदा ने इंसान को नर और नारी पैदा किया। यानी खुदा ने जब इस ज़मीन की तख्लीक की, जब रोशनी को अंधेरे से जुदा किया, ज़मीन को पानी खुश्की को अलग किया, और खुदा ने ज़मीन पर जो है वो कसरत से जानदारों को पैदा किया, हवा के परिंदों को, जानवरों को, और उन सब को पैदा किया। तो खुदा ने एक सिस्टम मुकर्रर कर दिया और खुदा ने इंसान के अंदर ऐसी खसलत रखी। खुदा ने इंसान को नर और नारी पैदा किया ताकि उनके वसीला से नए इंसान दुनिया में आ सकें। और इसी तरह से खुदा जानदारों के अंदर भी ये खसलत रखी कि उनके वसीला से नए जानदार जो हैं वो दुनिया में आ सकें। और उसके अलावा पौधों के अंदर, दरख्तों के अंदर ऐसी खुदा ने बीज रख दिया कि उन बीजों के वसीला से जो और दरख्त और जो हैं वो वजूद में आ सके। तो ये सारी चीज़ें खुदा ने मुकर्रर कर दी, और खुदा ने सूरज और चाँद तमाम कायनात को बनाया। और अब ये कायनात जो है वो चलती जा रही है। सूरज अपने वक्त पर निकलता है, अपने वक्त पर गुरूब होता है। चाँद अपने वक्त पर निकलता है, चाँद अपने वक्त पर गुरूब होता है। नस्ल इंसानी जो है उनसे और नस्ल पैदा होती है और वो बढ़ती जाती है। और कुछ लोग जो है वो ज़िंदगी पूरी करते हैं और जो है वो इस दुनिया से चले जाते हैं। नए इंसान पैदा होते हैं, नए जानदार जो है वो वजूद में आते हैं, पुराने जानदार जो हैं वो मर जाते हैं। तो इसी तरह से ये कायनात का एक सर्किट है जो खुदा ने शुरू से बनाया था, और ये मुसलसल जो है वो चलता जा रहा है। तो आज इन आयात के पढ़ने का मकसद ये है कि हम खुदा के निज़ाम को समझें कि खुदा ने किस तरह से ये निज़ाम कायम किए हैं, और इसके लिए खुदा का शुक्र अदा करें कि खुदा ने हमें ये बदन दिया है। क्योंकि ये बदन जो है पहला इंसान जिस तरह से मिट्टी से बनाया गया था, जिस तरह से अय्यूब की किताब में हम देखते हैं उसका 10वां बाब और उसकी 9वीं आयत में लिखा है, याद कर कि तूने गूंदी हुई मिट्टी की तरह मुझे बनाया, क्या तू मुझे फिर खाक में मिलाएगा? क्या तूने मुझे दूध की तरह नहीं उंडेला और पनीर की तरह नहीं जमाया? फिर तूने मुझ पर चमड़ा और गोश्त चढ़ाया और हड्डियों और नसों से मुझे जोड़ दिया। तूने मुझे जान बख्शी और मुझ पर करम किया, और मेरी निगहबानी ने मेरी रूह सलामत रखी। आमीन। यहाँ पर इंसान के मुरतब होने के बारे में बताया गया है कि इंसान किस तरह से गोश्त और खून और चमड़े से और हड्डियों और नसों से मुंसलिक है। यानी कि इंसान का वजूद जो है कि तूने जो मुझे जान बख्शी है वो हड्डियाँ हैं, खून है, गोश्त है, नसें हैं, और ये सारी चीज़ें मिलकर एक जिस्म बनता है। तो ये जिस्म जो मुरतब होता है ये खुदा की एक ख़ास बख्शिश जो इंसान के अंदर रखी गई है, उसके वसीला से इंसान जो है वजूद में आता है। और ज़बूर 139 अगर हम देखें तो वहाँ पर फिर एक और हमें बड़ी खूबसूरत बात जो है इंसान के पैदा होने के बारे में, जैसे ज़बूर नवीस मुक़द्दस दाऊद अपने हक़ में कहते हैं कि तू मेरा उठना बैठना और मेरे ख़यालात को जानता है। तूने मुझे जब मैं मेरी माँ के पेट में था तू तब से मुझे जानता है, और तू मेरी सब रविशों से वाकिफ़ है। और
تو میرے خیالات کو سمجھتا ہے، تو نے مجھے جانچ لیا، مجھے پرکھ لیا، اور تو میرا اٹھنا بیٹھنا اور میرے خیالات کو سمجھتا ہے، جانتا ہے، اور یہاں تک کہ جب میں ماں کے پیٹ میں تھا تو نے مجھے صورت بخشی۔ زبور 139 اور اس کی 13ویں آیت پڑھیں تو اس کی 16ویں آیت تک ہمیں اس بارے میں پتہ چلتا ہے۔ آپ کے سامنے پڑھوں گا، وہاں پر لکھا ہے، کیونکہ میرے دل کو تو نے بنایا، میری ماں کے پیٹ میں تو ہی نے مجھے صورت بخشی، میں تیرا شکر کروں گا کیونکہ میں عجیب و غریب طور سے بنا ہوں، تیرے کام حیرت انگیز ہے، میرا دل اسے خوب جانتا ہے۔ جب میں پوشیدگی میں بن رہا تھا اور زمین کے اسفل میں عجیب طور سے مرتب ہو رہا تھا تو میرا قلب تجھ سے چھپا نہ تھا، تیری آنکھوں نے میرے بے ترتیب مادہ کو دیکھا، اور جو ایام میرے لیے مقرر تھے وہ سب تیری کتاب میں لکھے ہیں، جبکہ ایک بھی وجود میں نہ آیا تھا۔ یہاں پر خدا کا پاک کلام ہمیں بتاتا ہے کہ جس طرح سے خدا نے انسان کو نر اور ناری پیدا کیا، تو یہاں پر مقدس داؤد نبی جو ہے اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ جب میں ماں کے پیٹ میں بن ہی رہا تھا تو تب ہی سے تو مجھے جانتا ہے، تو نے ماں کے پیٹ میں مجھے صورت بخشی، اور میں تیرا شکر کروں گا کیونکہ میں عجیب و غریب طریقے سے جو ہے وہ مرتب ہوا ہوں، بنا ہوں۔ اگر ہم دیکھیں تو پریگننسی کے فرسٹ ایام میں کس طرح سے ایک بچہ جو ہے ماں کے پیٹ میں ڈیولپ ہوتا ہے، کس طرح سے بنتا ہے، ایک سب سے پہلے جو ہے وہ ایک خون کا چھوٹا سا ایک لوتھڑا بنتا ہے۔ اگر آپ اس کے بارے میں ویڈیوز دیکھ چکے ہیں، آپ کو پتہ ہے، تو انسانی جسم جو ہے وہ اس طرح سے مرتب ہوتا ہے۔ سب سے پہلے وہ ایک خون کا چھوٹا سا لوتھڑا ہوتا ہے، اور اس کے بعد سب سے پہلے جو ہے وہ دل جو ہے وہ بچے کا دھڑکنا شروع کرتا ہے۔ تو سب سے پہلے دل بنتا ہے، اس سے پہلے کہ آنکھیں، ہاتھ، پاؤں جو ہے وہ اندر بنتے ہیں، اس سے پہلے جو ہے وہ بیبی کا جو ہے وہ دل دھڑکنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اسی بارے میں خدا کا پاک کلام ہمیں بتاتا ہے کہ انسان جو ہے وہ کہتا ہے کہ میں تیرا شکر کروں گا کیونکہ میں عجیب و غریب طریقے سے پیدا ہوا ہوں۔ تو یہ خدا کی ایک خاص نعمت ہے، باڈی جو انسان کو بخشی گئی ہے۔ تو آج اسی بارے میں آپ کے سامنے میں نے کلام کی چند آیات اس لیے آپ کے سامنے رکھی کہ یہ سارا پروسیجر انسان کا دنیا میں آنا، انسان کا اس دنیا سے چلا جانا، یہ خدا کی طرف سے ایک بڑی بلیسنگ ہے، اور ہمیں اپنی جسموں کے لیے خدا نے ہمیں یہ باڈی دی، خدا نے ہمیں یہ جسم دیا، ہمیں اس کے لیے خدا کا شکر ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ یاد رکھیں کہ ناشکرے لوگ زندگی میں آگے نہیں بڑھ پاتے، اور اس بات کو بھی اپنے اندر ڈیولپ اس عادت کو کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم خدا سے ہر بات کے لیے شکر کرتے رہیں۔ جو چیزیں ہمیں مل جاتی ہیں بعض اوقات ہم ان کا شکر ادا نہیں کرتے، لیکن جب ہمیں وہ نہیں ملتی تو ہم اس کے لیے جستجو کرتے ہیں، ہم اس کے لیے بڑی سٹرگل کرتے ہیں، لیکن جب وہ چیزیں ہمیں حاصل ہو جاتی ہیں تو وہ ان کی اہمیت ہمارے لیے ختم ہو جاتی ہے۔ کہ انسان جو بڑی جدوجہد کے ساتھ ایک بڑی گاڑی حاصل کرتا ہے، جس طرح سے یا وہ گھر حاصل کرتا ہے، بعض اوقات جس طرح سے ہم اچھا موبائل حاصل کر لیتے ہیں، جب ہمیں حاصل ہو جاتا ہے تو پھر ہمیں اس کی کوئی قدر و قیمت جو ہے وہ نہیں رہتی، اس سے پہلے کہ ہم اس کے لیے بڑی سٹرگل کرتے ہیں۔ جب وہ ہمیں مل جاتی ہے تو پھر ہمارے لیے وہ چیز کی کچھ بڑی اہمیت نہیں رہ جاتی، کیونکہ وہ ہمارے پاس موجود ہوتی ہے۔ تو یہ انسانی فطرت ہے کہ انسان اس سے بھی اور اچھی چیزوں کی طرف جو ہے وہ راغب ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس چیز کے لیے جو ہمیں حاصل ہو جاتی ہے ہم اس کا شکر ادا نہیں کرتے۔ بے شک ہمیں اس سے اچھی چیزوں کی توقع رکھنی چاہیے، لیکن ان باتوں کے لیے ان چیزوں کے لیے جو خدا نے برکتیں ہمیں دے رکھی ہیں، ان کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے کہ خدا نے وہ ہمیں بخشیں، اور جو چیزیں ہمیں چاہیے ان کے لیے خدا سے دعا کرتے رہنا چاہیے۔ تو یہاں پر دیکھتے ہیں کہ بائبل مقدس ہمیں یہ بھی فرماتی ہے، یہ بتاتی ہے کہ عزت اور شہرت جو ہے، عزت اور جو رسپیکٹ ہے وہ خداوند کی طرف سے ہے، وہ انسان کو ملتی ہے، اور وہی لوگ برکتیں پاتے ہیں جو
खुदा का शुक्र अदा करते हैं। मुक़द्दस अय्यूब की ज़िंदगी में देखें, वो बहुत बड़ा आदमी था और उसके पास बहुत सारी दौलत थी, लेकिन क्या था कि खुदा से वो डरता था, इसलिए खुदा ने उसे बहुत सारी बरकतों से नवाज रखा था। तो ज़रूरत इस बात की है कि खुदा उनका शुक्र अदा करते रहें। बनी इसराइल को देखें, मुल्क मिस्र में वो बड़ी ग़ुलामी की हालत में थे, बड़ी मुसीबत में थे, बड़ी अज़ियत में थे, मार खाते थे, दुख में थे, तकलीफ़ में थे। क्या है कि जब वो ग़ुलामी से निकले, खुदा ने उन्हें मूसा के वसीला से ग़ुलामी से जब निकाला, तो ग़ुलामी की हालत में से निकलने के बाद जब वो बियाबान में पहुंचते हैं तो उन्हें वो सारी चीज़ें भूल जाती हैं जो वो मिस्र में तंगी में, अज़ियत में, दुख में थे। वो सारी चीज़ें भूल कर उन्हें बड़े लजीज पकवान याद आते हैं जो वो वहाँ पर खाते थे। उस वक्त ज़रूरत के मुताबिक खुदा उन्हें आसमान से खुराक मुहैया कर रहा था। खुदा ने उन्हें बियाबान में मोज़ात दिखाए, खुदा ने उन्हें बियाबान में खुराक दी और आसमान से मन बरसता था और वो खाते थे। लेकिन वो खुदा के नाशुक्रे हुए और उन्होंने खुदा पर बुड़बुड़ाए कि हम तो मिस्र में बड़े अच्छे लजीज खाने खाते थे। तो ये इंसानी फितरत है कि इंसान को जो कुछ मैसर आता है, जब वो उसकी ज़िंदगी में उसे मिलता है तो इंसान उसका शुक्र अदा नहीं करता। लेकिन खुदा का पाक कलाम हमें ये तलकीन करता है कि हमें हर वक्त खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए। जिस भी हालत में हो खुदा का शुक्र अदा करें, खुदा का हर एक छोटी छोटी बात के लिए खुदा का शुक्र अदा करें। और मैं अपने इर्द गिर्द देखता हूँ, कनाडा में है, यहाँ पर अभी चूँकि बर्फ़बारी का सीज़न है, हर तरफ देखे तो दरख्तों के पत्ते जो है वो सूख चुके हैं, ठंड की वजह से गिर गए हैं और हर तरफ जो है वो सूखे हुए दरख्त हमें नज़र आते हैं। लेकिन बीच बीच में कुछ दरख्त ऐसे हैं जो हरे भरे हैं और उन दरख्तों का नाम यहाँ पर लिया जाता है, उनको एवरग्रीन दरख्त कहा जाता है, जिन्हें हम सब क्रिसमस ट्री के दरख्त भी कहते हैं। ये पूरी सर्दियाँ हों, गर्मियाँ हों, ये कभी सूखते नहीं और ये हमें ऑक्सीजन मुहैया करते हैं। यहाँ पर अगर शायद वो दरख्त ना हो तो शायद ऑक्सीजन की कमी जो है वो वाक़या हो सकती है। लेकिन खुदा का ये मुकर्ररा इंतज़ाम है कि खुदा ने वो दरख्त उन इलाकों में, सिर्फ कनाडा की बात नहीं बल्कि दुनिया के वो तमाम ममालिक जहाँ पर ठंड पड़ती है, ये दरख्त वहाँ पर मौजूद है और ऑक्सीजन देने का ज़रिया बनते हैं। क्योंकि दरख्त जो है वो ऑक्सीजन दिन को छोड़ते हैं और रात को कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो छोड़ते हैं। तो ये इंसान की ज़िंदगी के लिए ऑक्सीजन जो है वो बहुत बड़ी चीज़ है। हमें इस बात के लिए भी खुदा उनका शुक्र अदा करना चाहिए कि हमें वाफर मकदार पर जो खुदा ऑक्सीजन मुहैया करता है। वरना जैसे कि अभी कोरोना वायरस है और कोरोना की वजह से बहुत सारे लोग जो हैं वो हॉस्पिटलाइज्ड हैं, उन्हें सांस नहीं आ रही, जिनके लिए मसनूही ऑक्सीजन यानी वेंटिलेटर दिया जा रहा है और वो बड़े एक्सपेंसिव हैं। तो हज़ारों डॉलर्स उन पर लग जाते हैं मसनूही ऑक्सीजन देने के लिए उन्हें। तो वो ऑक्सीजन जो हमें खुदा की तरफ से फ्री में मुयस्सर है, तो हमें उस बात के लिए भी खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए। बस बात को याद रखें कि नाशुक्रे लोग जो हैं वो ज़िंदगी में आगे तरक्की नहीं करते, ज़िंदगी में आगे बढ़ नहीं पाते, क्योंकि ये सारी बरकतें जो है खुदा की तरफ से हैं और हमें उस बात के लिए खुदा उनका शुक्र अदा करना चाहिए। हम सुबह सवेरे उठते हैं, दुनिया की फ़िक्रें हमें आन पकड़ लेती हैं, आज हम ये करेंगे, आज हम वो करेंगे, हमें ये भी काम करना है, हमें वो भी काम करना है और उसके साथ खुदा से गिले भी करते हैं कि खुदा ने हमें किस मुसीबत में डाल दिया है। लेकिन याद रखें कि खुदा बदी से आजमाया जा सकता है और ना वो किसी को आजमाता है। तो खुदा से गिला करने की बजाय हम अपनी आदत को इस तरह से डेवलप करें कि हम सुबह उठते ही खुदा का शुक्र अदा करें, अपनी बॉडी के लिए, अपने जिस्म के लिए खुदा का शुक्र अदा करें कि हमें खुदा ने ज़िंदगी बख्शी है और खुदा ने इंसान को जो ज़िंदगी बख्शी है उसके लिए इंसान को खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए। इंसान जो है जिस तरह से एक बड़ी खूबसूरत खुदा की तख्लीक है और जिस तरह से हम देखते हैं कि मुख्तलिफ़ मशीनों को जैसे इंसान ने बनाया है,
اگر کسی بھی مشین کا کوئی پرزہ خراب ہو جاتا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں، یا اسے تبدیل کرتے ہیں یا پھر ہم اسے درست کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو اگر تو وہ ٹھیک ہو جاتی ہے تو مشین پھر سے چلتی رہتی ہے، لیکن اگر مشین ٹھیک نہ ہو پائے تو پھر وہ مشین جو ہے وہ بیکار ہو جاتی ہے. انسان جو ہے وہ خدا کی ایسی خوبصورت تخلیق ہے جسے خدا نے اپنی شبیہ پر پیدا کیا ہے. خدا نے انسان کے اندر بہت ساری خوبصورت چیزیں جو ہیں، ایسی صلاحیات خدا نے انسان کے اندر پیدا کی ہیں. خدا نے انسان کو اپنی شبیہ سے، یعنی کہ خدا کی بہت ساری خدا نے اپنی خصوصیات انسان کے اندر رکھ دی ہیں جو ہمیں اپنے اندر تلاش کرنے کی ضرورت ہے. انسانی جسم کو خدا نے اس طرح سے ڈیولپ کیا ہے، جس طرح سے میں نے پڑھا یہاں پر خدا کے کلام میں سے، کہ انسان کو خدا نے جو ہے وہ بے ترتیب مادے سے ایک جسم بخشا ہے، اور اس کے اندر خون ہے، گوشت ہے، اور اس کے اندر ہڈیاں ہیں. اور خدا نے انسان کو جس طرح سے دماغ بخشا ہے، اگر وہ کام کرنا چھوڑ جاتا ہے تو مشین بیکار ہو جاتی ہے. دل جو ہے وہ بچپن سے جب انسان ماں کے پیٹ میں بنتا ہے تب سے دل دھڑکنا شروع کرتا ہے، اور جب تک کہ انسان زندہ ہے. جب دل دھڑکنا بند ہو جاتا ہے تب انسان کی موت واقع ہو جاتی ہے. جب خون گردش کرنا جسم میں رک جاتا ہے تب انسان کی موت واقع ہو جاتی ہے. تو خدا نے اس جسم کو بڑا خوبصورت تخلیق کیا ہے، اور یہ سارے اعضاء، ہاتھ، پیر، کان، ناک، آنکھ، یہ ساری چیزیں انسان کے اندر بڑی خوبصورت بنائی ہیں. اگر آپ اپنے باڈی میں سے دیکھیں، اگر آپ کے کان آپ کا درد کرنا شروع ہو جاتا ہے تو اس کے وسیلے سے پورے جسم کو تکلیف ہوتی ہے. اگر آپ کی آنکھ میں درد ہو تو آپ سارے کے سارے اپسیٹ ہو جاتے ہیں. اگر آپ کے ایون آپ کے انگلی میں کانٹا چبھ جائے یا پیر میں کانٹا چبھ جائے تو کیا ہوتا ہے، اس سے سارے جسم کو تکلیف ہوتی ہے. تو سارا بدن مل کر، سارے جسم کے اعضاء مل کر ایک بدن بنتے ہیں. تو یہ انسانی جسم جو ہے وہ انتہائی خوبصورت خدا نے اسے تخلیق بخشی ہے، اور اس کے وسیلے سے نئی زندگیاں جو ہیں وہ وجود میں آتی ہیں. تو یہ سارے اعضاء مل کر جو ہے وہ ایک بدن بنتے ہیں. تو انسانی جسم کو خدا نے بڑا اسٹرانگ بنایا ہے. خدا نے اسے بڑا جو ہے وہ طاقتور بھی بنایا ہے، اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بہت نازک بھی ہے. جسم کے کچھ اعضاء ایسے بھی ہیں جو بہت نازک بھی ہیں، لیکن کچھ انسان ہم دیکھتے ہیں 15-20 فٹ کی بلندی سے گریں تو وہ مر جاتے ہیں. کوئی چھت سے گر گیا اور اس کی ڈیتھ ہو گئی. کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جنہوں نے آسمان سے، جیسے اسکائی ڈائیو کرتے ہیں، جس طرح سے آسمان سے وہ جہاز سے پیراشوٹ باندھ کر چھلانگ لگاتے ہیں. کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جنہوں نے ہزاروں کلومیٹر اوپر سے انہوں نے چھلانگ لگائی اور وہ آج بھی زندہ ہیں. اگر آپ گوگل کر کے دیکھیں تو وہ تمام لوگ آپ کو نیٹ پر ان کے بارے میں پتہ چلے گا کہ وہ آج بھی زندہ ہیں. وہ بے شک آسمان سے وہ گرے اور ان کی ہڈیاں ٹوٹی، لیکن وہ پھر بھی زندہ ہیں. تو یہ ہیومن باڈی ہے تو جس کے بارے میں کہ بہت اسٹرانگ ہے، اور اگر انسان تھوڑی سی جگہ سے درخت سے گر جائے، چھت سے گر جائے تو بھی اس کی موت واقع ہو سکتی ہے. تو یہ انسانی جسم ہے. ہر ایک بات کے لیے خدا ان کا شکر ادا کرنا چاہیے. چاہے 2020 جو ہے اس سال نے بہت لاکھوں اور کروڑوں لوگوں کی جانیں لیں، اس لیے بہت سارے لوگ اس کو جو ہے وہ کالا سال بھی کہتے ہیں، اور اس سال کو جو ہے وہ اچھا سال نہیں سمجھا جاتا. اس سال کو خونی سال بھی کہا جاتا ہے. لیکن آج جو بات میں آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ان لاکھوں اور کروڑوں لوگوں کو دیکھیں جو اس مرض میں مبتلا ہوئے، اور میں اور آپ اس نمبر میں شمار نہیں ہوئے جن میں وہ ہزاروں اور لاکھوں اور کروڑوں لوگ شامل ہیں. تو اس بات کے لیے بھی خدا ان کا شکر ادا کریں کہ خدا نے مجھے اور آپ کو صحت اور تندرستی بخشی. آج ہم اگر صحت اور تندرستی پا کر زندہ ہیں تو یہ خدا ان کی طرف سے ہے. خدا کا شکر ادا کرتے رہیں، ہر بات میں اس کا شکر ادا کریں کہ ہمارے اعضاء جو ہیں
وہ صحت مند ہیں، ہمارا دل صحت مند ہے، ہمارا ذہن صحت مند ہے، ہمارے باقی اعضاء خدا نے جو ہمیں باڈی بخشی ہے وہ بالکل تندرست ہے، ہم اس کے لیے خدا کا شکر ادا کریں۔ اور اس سال کے لیے بھی، اس سال کو جنہوں نے بہت ساری جانیں کھوئی اور جن کے عزیز ان سے بچھڑ گئے، وہ تمام لوگوں کے لیے یہ سال جو ہے وہ برا سال ہو سکتا ہے، لیکن ان لوگوں کے لیے یہ سال جو ہے وہ ایک سبق ہے کہ خدا ہم سے محبت کرتا ہے۔ وہ لوگ جو اس کا شکار نہیں ہوئے، میں اور آپ لوگ اس کا شکار کیوں نہیں ہوئے؟ کیونکہ خدا ہم سے محبت کرتا ہے۔ خدا کا شکر ادا کرتے رہیں، خدا کا ہمیشہ شکر ادا کرتے رہیں کہ خدا ہمیں بچاتا ہے، ہمیں بیماریوں سے بچاتا ہے۔ تو صبح اٹھ کر ہمیں ضرور خدا سے اپنے جسم کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے والدین کے لیے اور ان تمام رشتوں کے لیے، تمام عالمگیر کلیسیا کے لیے خدا ان کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اور شکر گزار لوگ خدا کو پسند ہیں۔ اور اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ بائبل مقدس شکر گزاری کے حوالے سے ہمیں کیا بتاتی ہیں۔ تو آج کا پیغام یہی ہے کہ خدا کا شکر ادا کریں اپنے لیے، اپنے جسم کے لیے۔ ویڈیو کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنی باڈی کے لیے خدا کا شکر ادا کریں۔ ہم دوسری نیڈز کے لیے خدا کے لیے دعا کرتے ہیں، ہمیں یہ بھی دے، یہ بھی دے، وہ بھی دے، ہمیں یہ بھی چاہیے، ہمیں وہ بھی چاہیے، لیکن ضروری ہے کہ خدا کا صرف اس بات کے لیے بھی دعا کریں، صرف ضروریات کے لیے دعا نہ کریں، بلکہ اس بات کے لیے دعا کریں کہ خدا تیرا شکر ہو، تو نے ہمیں یہ بخشا، تو نے ہمیں یہ دیا، تو نے ہمیں زندگی دی، ہمیں صحت تندرستی دی، ہمیں بہت ساری بلیسنگز دی۔ ان ساری برکتوں کے لیے خدا کا شکر ادا کریں تو خدا ہمیں اور برکتیں دے گا۔ اور وہ لوگ جو خدا کے شکر گزار ہوتے ہیں وہ اور برکتیں پاتے ہیں، خدا انہیں برکتیں دیتا ہے۔ خدا آج کے کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو برکت دے، آمین۔